बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक टेंशन चल रही है। बिलखुसूस जम्मू कश्मीर के अंदर एक वाक़या होता है जिसमें कुछ सियाहों को दहशतगर्दी के वाक़े में हलाक कर दिया जाता है, जो कि काबिल मज़म्मत वाक़या है, लेकिन इसका इल्ज़ाम पाकिस्तान के ऊपर लगाया जाता है। फिर पाकिस्तान के साथ जो इंडिया का मुआहदा है, सिंतास मुआहदा, उसको वो मुअत्तल करते हैं, पाकिस्तान का पानी रोकते हैं। और आज पाकिस्तान की तरफ से भी एक रिस्पॉन्स आता है और पाकिस्तान इसके बदले में एक तो सिंतास मुआहदे के ऊपर इंटरनेशनल फोरम से रजू करने का ऐलान करते हैं, और दूसरा पाकिस्तान ने इंडिया की फ़िज़ाई हदूद बंद कर दी है। और जो इंडिया ने इक़दाम पाकिस्तानी वीज़ों से मुताल्लिक किए हैं, पाकिस्तान ने भी जवाब में वही किया है। तो एक जवाब आ रहा है आमने सामने, ये एक सूरत हाल है। लेकिन इस दौरान पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स के हवाले से भी बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात, जो कि कई सालों से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनको नहीं मान रहा, लेकिन अब उस हवाले से एक अहम और बड़ी पेशरफ्त हुई है। ये एक दो रोज़ पहले पेशरफ्त हुई थी, मैं आपको इन्फॉर्म नहीं कर सका ज़ाती मसरूफियात की वजह से। उसके ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे। 3 मार्च 2024 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात हुए। इन इंतखाबात में बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनाया गया और उमर अयूब साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सेक्रेटरी जनरल बनाया गया, और बाकी पैनल जो सूबों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे वो बने। माजी की तरह इनको भी कानून के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लगभग 2 से 3 दिन के बाद 150-200 के करीब सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल तमाम तर तफसीलात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जमा करवा दी। और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ये डिमांड की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि ये जो अब इंटर पार्टी इंतखाबात हमने करवाए हैं, इनको आप एक्सेप्ट करें, और कानून के मुताबिक 7 दिन या फिर 14 दिन के अंदर इनको एक्सेप्ट करना बनता है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इनको एक्सेप्ट नहीं किया। और रवायत के मुताबिक, क्योंकि जो मौजूदा रजीम है इस वक्त, वो नहीं चाहती कि तहरीक इंसाफ नाम की कोई सियासी जमात अपने इंतखाबी निशान के ऊपर इलेक्शन कंटेस्ट करे। ये भी हम बताएंगे कि क्यों एक्सेप्ट नहीं किए जा रहे। अब तो जनरल इलेक्शन 2024 में आपने जो कुछ करना था कर दिया, बावजूद उसके कि अब पीटीआई को माफ़ कर दें भाई, आप उनकी जमात को बाज़ाब्ता तौर पर बहाल कर दें, लेकिन ऐसा नहीं किया जा रहा। तो अकबर एस बाबर एक बार फिर चाबी वाले खिलौने के तौर पर सामने आए। इन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में दरख्वास्त दायर कर दी और ये कहा कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंट्रा पार्टी इंतखाबात को एक्सेप्ट ना करें। लगभग 9 से 10 के करीब पीटीआई इंटर पार्टी इंतखाबात केस की समातें हुई। फिर इसी दौरान जब डॉक्यूमेंट्स इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मांगे, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मरकज़ी दफ्तर है इस्लामाबाद में, G7 में, G8 में अंदर का दफ्तर है, उसके ऊपर रेड किया जाता है। पुलिस और FIA रेड करती है। दफ्तर की इमारत को भी ऊपर से जो एक एक्स्ट्रा उन्होंने का ब्लॉक बनाया हुआ है या फ्लोर बनाया हुआ है, उसको गिरा दिया जाता है। और फिर तहरीक इंसाफ के जो कागजात हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, वो भी बाद में निकाल दिए जाते हैं, या जो डेटा है वो अपने कब्ज़े में ले लिया जाता है। और फिर अगले कुछ दिन बाद पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात केस की समाअत होती है। तो तब से लेकर अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस नहीं कर सकी। इस दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर हाई कोर्ट से रजू करती है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फ़ैसला करने से रोकने का एक हुक्म लेके आ जाती है। लेकिन उसके बाद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस केस की समाअत होती है, और इस समाअत में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये वाज़े करता है कि आज फाइनल आर्गूमेंट्स होंगे। फाइनल आर्गूमेंट्स होते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील उज़ैर भंडारी साहब जो हैं वो दलाइल देते हैं, और इन दलाइल में वो ये सवाल उठाते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने कि बताया जाए, बल्कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये क्वेश्चन करता है कि हमने आपको कब कहा कि आप इंटर पार्टी इंतखाबात कराएं। कानून आपके आइन के मुताबिक 5 साल के वक्फे से इंटर पार्टी इंतखाबात अगर ना हुए तो फिर तो और कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। तो उज़ैर भंडारी साहब कहते हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन कमीशन ने या फिर किसी अदालत ने कलअदम करार दे दिया है? क्या पार्टी ख़त्म हो चुकी है? तो कहा नहीं। उन्होंने कहा जब पार्टी ख़त्म नहीं हुई तो फिर हमारे पास रास्ता तो है कि हम इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाएं, ताकि हम अपना इंतखाबी निशान बहाल करवा सकें। और क्या किसी कोर्ट ने यह कहा है कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात नहीं करवाए जाएँ? तो फिर सवाल उठता है। मेंबर खैबर पख्तूनख्वा ये सवाल करते हैं जस्टिस इकरामुल्लाह, जैसे रिटायर्ड इकरामुल्लाह साहब, वो कहते हैं कि आपकी जनरल कौंसिल ही गैर कानूनी, मतलब ये जनरल कौंसिल का इख्तियार कहाँ पार्टी आइन में लिखा हुआ है? उन्होंने कहा कि जब सारे ओहदे ही ख़त्म हो चुके हैं तो पर कोई ना कोई रास्ता निकाल कर हमने इलेक्शन तो कराने हैं, इसलिए हमने इंटर पार्टी इंतखाबात करा दिए और तमाम
ڈاکومنٹس بھی آپ کو جمع کروائے، اور پھر درخواست گزار اکبر اسبابر اور جو باقی 2-3 لوگ ہوتے ہیں ان کے وکیل دلائل دیتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کی جو موجودہ لیڈرشپ ہے غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان ان کو غیر قانونی ڈکلیئر کر چکی ہے، اور ابھی بھی جب انٹر پارٹی انتخابات ہو رہے تھے تو پھر ہمیں نہ تو انہوں نے نامینیشن پیپرز دیے ہیں اور نہ ہی ہمیں الیکشن کانٹیسٹ کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ لہذا یا تو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگا دی جائے، یا پاکستان تحریک انصاف کے انٹر پارٹی انتخابات کرانے کے لیے 1 سال کی مہلت دی جائے، لیکن تب تک پاکستان تحریک انصاف کے جو اکاؤنٹس ہیں وہ معاف کیجیے گا، جو اکاؤنٹس ہیں ان کو فریز کر دیا جائے تاکہ یہ مس یوز نہ کر سکیں، کیونکہ یہ غیر آئینی پارٹی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو اس نہج کے اوپر لانے والے بھی یہی لوگ ہیں، ان کا پاکستان تحریک انصاف سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے۔ اس کے جواب میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جو نامزد چیئرمین ہے برسٹر گوہر، وہ پیش ہوتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں، یہ آرگومنٹ دیتے ہیں کہ بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے انتخابات جو ہوئے ہیں وہ پینل کی بنیادوں کے اوپر ہوئے ہیں، اور پینل کے اوپر ہی ہم نے الیکشن کرایا ہے، اور ایک پینل کے لیے کم از کم 20 نامینیشنز ہونا ضروری ہیں۔ ان کے پاس کوئی نامینیشنز نہیں تھی، یہ اکیلے صرف یہ بتا دیں کہ کس پوسٹ کے لیے الیکشن کانٹیسٹ کرنا چاہ رہے تھے، انہوں نے ایسا کوئی دلیل بھی نہیں دی، کوئی جواب بھی نہیں دیا، اور ان کے پاس بیسیکلی امیدوار ہی پورے نہیں تھے۔ لہذا جب امیدوار پورے نہیں ہیں تو پھر ان کو نامینیشن پیپر ہم کیسے دے سکتے تھے، کیونکہ الیکشن تو کانٹیسٹ جو کرنا ہوتا تھا وہ وہ پینل کے اوپر کرنا تھا، اور پینل پورا دینا پڑتا تھا، پینل تھا نہیں تو پھر الیکشن کرنے کے لیے نااہل تھے، لہذا اس وجہ سے ان کو نامینیشن پیپرز نہیں دیے گئے۔ اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو حکام ہیں وہ پیش ہوتے ہیں، وہ وہی رام کہانی سناتی ہیں کہ 2019 میں انہوں نے پارٹی آئین تبدیل کیا، پھر پارٹی آئین کے اندر رد و بدل کیا گیا، پھر رد و بدل واپس لے لیا گیا، پھر پرانا آئین بحال ہو گیا، پھر ووٹر لسٹوں کا چکر، تو یہ کہانی وہ کہانی، اس طریقے سے کر کے انہوں نے کہا لہٰذا اب انٹر پارٹی انتخابات کے اوپر ہمارے یہ اعتراضات ہیں۔ پھر پی ٹی آئی کے وکیل کہتے ہیں کہ بیسیکلی آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے جو انٹر پارٹی انتخابات کے اوپر جو آپ نے سوال اٹھائے تھے، ہم نے ان کا جواب آپ کو دے دیا ہے، آپ ادھر تک ہی محدود رہیں، باقی آپ کا اختیار نہیں ہے، کیونکہ آپ ریٹائرڈ ہو چکے ہیں، چیف الیکشن کمشنر آئینی مدت پوری کر چکے ہیں، ممبر خیبر پختونخوا ممبر سندھ بلوچستان دونوں اپنی 5 سالہ آئینی مدت مکمل کر چکے ہیں، لہٰذا اس کا اعتراض درخواست بھی ہم نے الیکشن کمیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی ہوئی ہے۔ تو پھر چیف الیکشن کمشنر کہتے ہیں کہ ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے کہ ہم جو ہے وہ فائنل آرڈر جو ہے وہ نہیں کریں گے، تاہم بعد میں یہ عزیر بنڈاری صاحب نے کہا کہ کیونکہ لاہور ہائی کورٹ کا حکم ہے، ہائی کورٹ کا ایک حکم ہے، تو آپ ابھی ججمنٹ ریزرو نہ کریں، جب تک وہاں سے معاملہ کلیئر نہیں ہوتا، ہائی کورٹ کی طرف سے آرڈر نہیں آتا، تب اس کے بعد آپ ایک اور سماعت رکھ لیجئے گا۔ تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پی ٹی آئی انٹر پارٹی انتخابات کیس کی سماعت جو ہے وہ غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی ہے، اور یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو کیس ہے وہ اب کلوز ہو چکا ہے اور تمام دلائل مکمل ہو چکے ہیں۔ بظاہر ایسا لگتا ہے، قانونی دیکھیں، پولیٹیکلی دیکھیں، یا الیکشن کمیشن کے رولز، پی ٹی آئی کے آئین کے اوپر دیکھیں، یا سپریم کورٹ آف پاکستان کی وہ ججمنٹ جس میں پاکستان تحریک انصاف کو بطور سیاسی جماعت کہا گیا وہ دیکھیں، تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو انٹر پارٹی انتخابات جیسے تحریک انصاف کے ایکسیپٹ کرنے چاہیے، لیکن کیونکہ سچویشن ایسی پیدا کی جا چکی ہے کہ انہوں نے کوئی نہ کوئی بہانہ تلاش کرنا ہی ہے، اور بہانہ کوئی نہ کوئی تلاش کر کے ایک بار پھر انٹر پارٹی انتخابات پاکستان تحریک انصاف کے یہ ریجیکٹ کر سکتے ہیں، اور اس کی ریجیکشن کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کے اکاؤنٹس فریز بھی کر سکتی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان، یہ کر سکتا ہے کیونکہ ان سے کوئی بعید نہیں ہے، کیونکہ سماعت کے دوران ایک ممبر کی طرف سے یہ بھی کہا گیا کہ آل پاکستان مسلم لیگ جو پرویز مشرف صاحب کی جماعت تھی، ان کے بھی اکاؤنٹس کچھ اس طریقے سے انہوں نے فریز کیے تھے، یہ بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن جو بھی ہوگا ہائی کورٹ میں جائے گا معاملہ، پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا، تو پھر معاملہ جو ہے وہ بڑھتا جائے گا۔ تو یہ بہتر بھی ہے، معاملہ کلیئر ہونا چاہیے کہ بھائی ایک دفعہ سیٹ کر دیں، پھر آگے چاہیں گے کمیشن سے کہاں آپ کو انصاف ملنا ہے، اس سے الیکشن کمیشن سے انصاف ملنا ناممکن ہے، ویسے تو عدالتوں سے بھی انصاف اب مشکل ہی ملتا ہے۔ تو ایک سوال آپ لوگوں کے بھی ذہن میں اٹھ رہا ہوگا، جو میں نے پہلے بھی بات آغاز میں یہی کی کہ اب جب الیکشن 2024 ہو چکے، آپ نے اپنی مرضی کی حکومتیں بنا لی، نتائج اپنی مرضی کے حاصل کر لیے، تو پھر اب کیا ایشو ہے کہ آپ تحریک انصاف کے انٹر پارٹی انتخابات ایکسیپٹ نہیں کر رہے؟ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں سینٹ کے انتخابات آج ہوں، کل ہوں، 6 مہینے بعد ہوں، وہ ہونے ہیں۔ اس میں پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی سینٹ میں نہیں آنی چاہیے، وہ انڈیپینڈنٹ ہو کے آ جائیں گے، یا ایس آئی سی سے آ جائیں گے، یا پھر باقی اس طرح سے
تو اپنی مرضی سے وہاں پر ہیر پھیر کر سکتے ہیں. ایک تو وہ یہ ذہن میں ہے. دوسرا اسلام آباد اور پنجاب کے اندر جو بلدیاتی انتخابات ہیں وہ بھی ڈیو ہیں. وہاں پر بھی اگر پاکستان تحریک انصاف بطور جماعت آتی ہے تو پھر ایشو پیدا ہو جائے گا. وہاں پر مسلم لیگ نون کو ہار ہو سکتی ہے, اور اس لیے اسلام آباد کے 2-3 دفعہ جو لوکل گورنمنٹ الیکشنز ہیں وہ بھی ملتوی کیے گئے. تو یہ ایک خوف ہے کہ پی ٹی آئی ایک بار پھر ایمرج ہو کے آ جائے گی اور سارے معاملات آگے چل پڑیں گے. تو ایک خوف کی وجہ سے یہ ساری حرکتیں کی جا رہی ہیں اور الیکشن کمیشن ایک ٹول کے طور پر استعمال ہو رہا ہے. یہ تھا آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو.